अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक हैं? खुश हैं? अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपके सामने एक वीडियो पेश की है, तो अब फिर मैंने कोई ज़रूरी बात थी, मैंने कहा आपसे ज़रा कर लूँ। तो वैसे तो ये शाम का मौसम है, बहुत अच्छा मौसम है। देखें ये जो घर में फूल खिले हुए हैं, ये देखें थोड़ा सा, ये आहा हा, बहुत प्यारा फूल है ये। और ये रेड फूल पता क्या है, ये कौन से हैं? ये अल खैरा के फूल हैं। और ये सफ़ेद फूलों के जनाब बहुत ज़्यादा हुए हुए हैं। सफ़ेद फूल तो माशाल्लाह, ये देखें, हाय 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 हैं ये। और ये फूल ही फूल हैं हर तरफ, ये नई कोपलें निकल आई हैं, ये देखें जनाब, ये हाँ हाँ हाँ, खूबसूरत माहौल है बहुत। एक बिल्कुल खूबसूरत कलर का फूल आप देखें, येलो बिल्कुल, ये देखें ये। और इसके साथ ये गुलाबी देखें, ये सारे घर में खिले हुए हैं फूल। ये फूल आपने कभी देखा है? ये देखें, ये कलरफुल, हाँ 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 हाँ, देखें। मैंने फूल इसलिए खिलाए हैं, मैंने कहा थोड़ा सा आप खुश भी हो जाएं। हम हर वक्त आपको परेशान करते रहते हैं और उल्टी सीधी बातें होती रहती हैं, तो आप परेशान हो जाते हैं। तो ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। माहौल को एंजॉय करो, और उसके बाद जनाब सारी बातें ठीक ठाक हैं। अब आपको एक बात मैं जो बताने चला हूँ ना, वैसे तो आप देखें कि पीडीएम में बड़ी दरार पड़ गई है, ठीक है। पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों बड़ी जमातों में बहुत गुस्सा और सारा कुछ सामने आ गया है। अलहदगी हो गई है, अब बयानबाजी हो रही है, सारा कुछ हो रहा है। लेकिन असल बात पता है क्या है कि हुकूमती सफ़ों में बेचैनी क्यों है? और भाई हुकूमत को तो बगलें बजानी चाहिए थी कि जरा पीडीएम टूट गई है और ये वो। उनकी सफ़ों में जो बेचैनी नज़र आ रही है वो आपने नोट नहीं की 4-5 दिन से? पहले तो ये है कि आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि इमरान ख़ान ने कोरोना पॉजिटिव होने के बावजूद और मीटिंग्स की हैं ना। हालांकि उनको डॉक्टरों ने मना किया था कि भाई कोरोना है आपको और आपने कोई मीटिंग्स वगैरह नहीं करनी। तो इमरान ख़ान ने मीटिंग्स की हैं, बहुत ज़रूरी मीटिंग्स थी। फिर उन मीटिंग के नतीजे में नदीम बाबर का इस्तीफ़ा हुआ है, और उसका इस्तीफ़ा सामने आया है इन्हीं दिनों में। और उसमें इमरान ख़ान को बताया गया है कि नदीम बाबर का इस्तीफ़ा काफ़ी नहीं है, हम नहीं मानते जुल्म के ये ज़ाब्ते नदीम बाबर का इस्तीफ़ा काफ़ी नहीं है, ठीक है। इसको मंतकी अंजाम तक पहुँचाओ, एफआईए या नैब के ज़रिए इसकी तहकीकात करवाओ, और जो इसमें हैं उनको सामने लाया जाए। और फिर आज आपको ये भी बता दूं कि कल असम्बली का इजलास होना था, कौमी असम्बली का इजलास आज होना था, वो भी बग़ैर वजह बताए वो इजलास भी मुलतवी हुआ है, और अब कल नहीं हो रहा, अब शायद जुमेरात या जुम्मे को होगा। तो ये बड़ी ख़बरें हैं, बहुत ख़बरें हैं। ये ऐसे नहीं हो रही मीटिंग्स, कोरोना के दौरान मीटिंग्स हो रही हैं और असम्बलियों के इजलास मुलतवी हो रहे हैं। ये जो खामोशी है ना, ये किसी भी तूफ़ान का पेश खैमा है, ये ज़हन में रख लें। और कोरोना के बावजूद आज फिर इमरान ख़ान ने मुलाकातें की हैं, पता है आपको? वो सिंध से हलीम आदिल शेख से मुलाकात की है, और भी मुलाकातें की हैं, बहुत सारी की हैं मुलाकातें, जो थोड़ी बहुत टीवी पे आई हैं और कुछ टीवी पे नहीं आ सकी। तो इन हालात में कि जब खिचड़ी पक रही है, बहुत ज़्यादा खिचड़ी पक चुकी है, मैं आपको ये बता दूं, खिचड़ी पक चुकी है। और पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कंट्रोल टावर की मुलाकातें
حمزہ شہباز کے حوالے سے بتایا تھا نا، تو وہ باتیں اور یہ حکومت کا خوش نہ ہونا، پی ڈی ایم کے حوالے سے خوش نہ ہونا، ٹھیک ہے، ماسی فردوس عاشق اوان کا ٹی وی پہ نہ آنا، یہ ان کے اندر کی جو پریشانی ہے یہ واضح ہو رہی ہے۔ کیوں کہ اندر سے جناب عمران خان کو یہ میسج آیا ہے کہ تم آئے دن وزراء کو فارغ کرتے ہو کرپشن میں، کہ اس نے جی بڑی کرپشن کی ہے، اس کو فارغ کر دیا، اس نے کرپشن کی ہے، اس کا محکمہ بدل دیا، 5 محکمے، اب پھر یہ کل بدلنے جا رہے ہیں 5 محکمے۔ یہ آپ نے تماشا بنایا ہوا ہے؟ یہ کوئی ایس ایچ او ہے کہ اس کو جی تھانہ ہنجروال سے بدل کے تو جناب لبرٹی لگا دیا جائے اور لبرٹی سے تبدیل کر دیا جائے؟ یہ گھپلے کروڑوں اربوں کھربوں روپے کے گھپلے ہیں، اور تم اس کو کہتے ہو کہ جناب خالی اس کا تبادلہ کر دیا جائے۔ یہ اس طرح حکومتیں نہیں چلتی، اس لیے اس کے اوپر اس کا منطقی انجام ہونا چاہیے، اس لیے جو موجودہ حکومت ہے، عمران خان نے کرونا کے دوران، کیونکہ عمران نے دیکھا کہ ایک طرف کرونا ہے اور دوسری طرف میں نے جانا ہے، تو اس نے کہا جانے والا جو ہے نا یہ اہم مسئلہ ہے، اس کو کرونا کی کوئی بات نہیں، تو اس نے کہا جی میٹنگز بلاؤ، اور اس نے کرونا کے دوران 2 ملاقاتیں کی ہیں، 2، ٹھیک ہے، کرونا کے دوران۔ ابھی عمران کا ٹیسٹ جو ہے نا پرسوں ہونا ہے، جس میں وہ بتائیں گے کہ عمران کا کرونا ختم ہوا ہے یا نہیں ہوا، پازیٹیو ہے یا نیگیٹو ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ادھر حکومتی حلقوں میں بہت بے چینی ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ جناب شہباز شریف نے بھی ضمانت کے لیے درخواست دے دی ہوئی ہے، خواجہ آصف نے بھی دے دی ہوئی ہے، حمزہ شہباز کی پہلے ضمانت ہو چکی ہے۔ تو آپ کو حالات بدلتے ہوئے نظر نہیں آ رہے ہیں نا؟ تو یہ محسوس کریں، اور حالات بڑے تیزی سے بدل رہے ہیں، اور میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ ہو سکتا ہے آپ کو یہ لانگ مارچ کی ضرورت ہی نہ پڑے، ٹھیک ہے، اس کے بغیر ہی مسئلہ حل ہو جائے۔ تو اگر کوئی گڑ کے ذریعے گڑ کھانے سے مرتا ہے تو اس کو زہر ضرور دینی ہے آپ نے، ٹھیک ہے۔ تو حالات جو ہے پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ پہنچ چکے ہیں، حکومتی حلقوں میں بہت پریشانی ہے، اور عمران خان خاص طور پہ بہت پریشان ہے۔ عمران خان کے جو وہ ہے نا کلائنٹ سمجھتے ہیں نا، انہوں نے کام کرنا چھوڑ دیا ہے۔ کلائنٹس نے، کلائنٹ ایک وکیلوں کے نہیں ہوتے، اور بھی کلائنٹ ہوتے ہیں یار، اسے کیا کہتے ہیں، موکلوں نے کام کرنا چھوڑ دیا ہے، ٹھیک ہے۔ انہوں نے کہا جی آپ ہر دفعہ ہمیں رگڑتے ہیں، اللہ دین کا چراغ رگڑتے ہیں، اور کہتے ہیں یہ کر دو وہ کر دو، ہون ساڑھے جو پرواز نہیں، طاقت کوئی نہیں ساڑھے اندر، پٹرول بھی کوئی نہیں ساڑھے اندر، پٹرول تو سارا تسی خود پی گئے ہو، اسی پٹرول تے چلنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ آپ کو ہم بتا رہے ہیں کہ حکومت کے حلقوں میں بہت بے چینی ہے، اور یہ اس سے پہلے جو گھپلے ہوئے تھے وہاں سے بات شروع ہوئی ہے، اور آپ کو پتہ ہے نا کہ یہ ندیم بابر کے اچانک ہی استعفیٰ انہوں نے لے لیا ہے، کسی نے کوئی انڈیکیٹ نہیں کیا۔ اصل بات یہ ہے کہ اندر بڑے گھپلے ہوئے ہیں، بہت گھپلے ہوئے ہیں۔ یہ آپ کو گھپلے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی وزارت میں بھی ملیں گے، ٹھیک ہے۔ ریلوے کے تو آپ پوچھیں ہی نہیں نا، وہ تو سب کے سامنے ہے جو شیخ رشید نے ریلوے کا برا حال کی ہے۔ اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ کوئی وزیر بھی عمران خان کو حقیقی اور سچی رپورٹ نہیں دیتا، وہ یہی کہتا ہے سب خیر ہے جی، سب خیر ہے، ٹھیک ہے۔ عمران اپنے پی ڈی ایم کے جھگڑوں میں پڑا ہوا ہے، اس کو کسی چیز کا پتہ ہی نہیں ہے۔ تو حالات سارے کنٹرول سے باہر ہو گئے ہیں، جو پاکستان کے حالات ہیں، خاص طور پہ سی پیک کے حوالے سے ساری خبریں اب ایران کی طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ تو ان حالات میں آپ کو تھوڑا سا ویٹ کریں، آپ کو انشاءاللہ تعالی ہم کوئی پاکستان کے حوالے سے بھی اچھی خبریں دیں گے، اور اس گورنمنٹ کے حوالے سے بھی دیں گے۔ تو تب تک کے لیے آپ ذرا
خدا حافظ. ٹھیک ہے جی, اللہ حافظ.